Hello guys, welcome back to our channel. My name is And Mani my name is Mani. and you're watching दिल से रिएक्ट। तो गाइस आज हम बहुत टाइम बाद द कोहिस्तानी की वीडियो के ऊपर रिएक्ट करने वाले हैं। बिल्कुल। वीडियो का टाइटल बहुत ही इंटरेस्टिंग है। वीडियो का टाइटल है बिगेस्ट जालिम ऑफ इस्लाम, ओह बिगेस्ट जालिम इन इस्लाम, हुज्जाज बिन यूसुफ। मैंने कभी नहीं सुना इनका नाम, बहुत हाँ। इंटरेस्टिंग होने वाला ये कैरेक्टर का नाम हम पहली बार सुन रहे हैं। हुज्जाज बिन यूसुफ कौन था, कितना जालिम था वो, उसने कौन कौन से जुल्म किए हैं। क्योंकि हमें इतना पता है कि बहुत सारी जंगें हुई हैं इस्लाम में और उसमें नबी पाक के ऊपर भी बहुत सारा जुल्म हुआ है। मौला अली सरकार ने भी काफी जंगें लड़ी हैं, लेकिन ये ऐसा कौन सा बंदा था जिसने इतने जुल्म किए। तो गाइस बिना देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। हज्जाज बिन यूसुफ इस्लाम की तारीख का सबसे जालिम आदमी, जिसने बड़े बड़े सहाबा को शहीद किया था, लाखों मुसलमानों की गर्दनें उड़ाई और इवन काबा पर पत्थर बरसाए थे। अच्छा तो यही था जिसने काबा पर पत्थर बरसाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बहुत ही खतरनाक लोगों के बारे में पूरी उम्मत को पहले ही बता दिया था। अच्छा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अरब के बनु सकीफ कबीले के दो लोग दुनिया में आएंगे, एक बहुत बड़ा झूठा होगा और दूसरा इस कबीले में एक बहुत खतरनाक कातिल, एक मर्डरर पैदा होगा। तो अब इस झूठे आदमी के बारे में तो डिबेट्स होती रहती हैं, लेकिन इस खूनी कातिल को आज तक पूरी दुनिया अच्छी तरह जानती है, क्योंकि इस खूनी कातिल का नाम था हज्जाज बिन यूसुफ। हज्जाज कोई हमारी तारीख का अच्छा इंसान नहीं। हज्जाज के हाथों सैकड़ों ताबेई शहीद हुए। And that tyrant is Al-Hajjaj bin Yusuf. हज्जाज बिन यूसुफ आज से 1400 साल पहले एक बहुत ही खतरनाक दौर में पैदा हुआ था, क्योंकि हज्जाज जब पैदा हुआ उस वक्त दुनिया में मुसलमानों का पहला फितना चल रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मुसलमानों ने कुछ ही अरसे में दुनिया का ये सारा इलाका फतह कर लिया था और हजरत उमर की खिलाफत तक तो हालात बिल्कुल सही जा रहे थे। लेकिन हजरत उमर के बाद मुसलमानों का पहला फितना शुरू हुआ। पहली बार मुसलमानों के ही आपस में बड़ी बड़ी जंगें होने लगी। आखिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 30 साल बाद खिलाफत राशिदा दुनिया से खत्म हो गई और एग्जैक्ट इसी साल, जिस साल खिलाफत राशिदा खत्म हुई, मक्का के पास ही एक इलाके ताइफ में बनु सकीफ कबीले में एक बच्चा पैदा हुआ, जिसका नाम रखा गया हज्जाज बिन यूसुफ। ओह बनु सकीफ ताइफ में रहने वाला एक छोटा सा कबीला था और ये वही कबीला था जिसने इस सबसे बहुत साल पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ताइफ में पत्थर बरसाए थे। अच्छा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना जख्मी किया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जूते खून से भर गए थे। आगे जाकर ताइफ के इस कबीले ने इस्लाम कबूल कर लिया था और हज्जाज बिन यूसुफ भी इसी कबीले के अंदर पैदा हुआ था। तो अब जिस साल हज्जाज पैदा हुआ उसी साल दुनिया में मुसलमानों की एक नई खिलाफत आ चुकी थी, उमैया खिलाफत। ओके हज्जाज उमैया खिलाफत के पहले साल में पैदा हुआ और हज्जाज की फैमिली एक बहुत ही गरीब फैमिली थी और हज्जाज का बाप एक आम कुरान का टीचर था और बच्चों को कुरान पढ़ाया करता था। हज्जाज का बाप चाहता था कि उसका बेटा हज्जाज भी बड़ा होकर कुरान का एक टीचर बने, लेकिन हज्जाज को बचपन से इन चीजों से ज्यादा कुछ और चीजों में इंटरेस्ट था, फौज, ताकत और तख्त। जैसे जैसे हज्जाज बड़ा हो रहा था, आखिर हज्जाज को यह मौका मिल गया, क्योंकि जैसे ही हज्जाज की उम्र 20 साल हुई, उमैया खिलाफत के पहले खलीफा हजरत मुआविया इस दुनिया से चले गए। लेकिन हजरत मुआविया ने जाने से पहले ही ऐलान कर दिया था कि उनके बाद मुसलमानों का नया खलीफा कौन होगा। ऑफ कोर्स उनका बड़ा बेटा यजीद। लेकिन इससे पहले खिलाफत में ऐसा कभी नहीं हुआ था
کیونکہ اس سے پہلے مسلمان اپنا خلیفہ یزید خود تو چوز بہت کرتے جالب تھے، اسی لیے کچھ جس سے پہلے مسلمان خود یزید کے choose خلیفہ کرتے بننے تھے۔ سے بالکل بھی خوش نہیں تھے، اور ان میں 2 سب سے بڑے نام تھے، حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ اور عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ۔ ان دونوں صحابہ نے یزید کو خلیفہ ماننے سے کلیئرلی انکار کر دیا تھا، کیونکہ انہیں ڈر تھا کہ کہیں مسلمانوں کی یہ خلافت بادشاہت نہ بن جائے۔ لیکن جو بھی ہو، آخر یزید بادشاہ بن گیا، اور بادشاہ بنتے ہی یزید نے ایک ایسا کام کیا جسے آج تک مسلمان نہیں بھلا سکے، کربلا۔ کربلا کی جنگ پر دھوکے سے آپ مارا صلی اللہ علیہ امام وسلم حسین۔ کی فیملی اہل بیت کو بے رحمی سے شہید کیا گیا۔ کربلا کے ٹاپک پر ہم ویڈیو ضرور بنائیں گے، لیکن یہ اتنا مشکل ٹاپک ہے کہ اسے پورا ریسرچ کرنے میں کافی ٹائم لگے گا، تو تھوڑا حوصلہ رکھیں۔ اینی ویز، یزید کا خیال تھا کہ کربلا کے بعد اب حالات تھوڑے ٹھیک ہو جائیں گے اور بغاوتیں ختم ہو جائیں گی، لیکن ایسا نہیں ہوا، بلکہ بغاوتیں اور بھی زیادہ بڑھنے لگی۔ کربلا کے بعد یزید کے خلاف سب سے بڑی بغاوت مکہ اور مدینہ میں ہوئی، جہاں مکہ اور مدینہ کے صحابہ یزید کے خلاف کھڑے ہوئے اور یزید کو اپنا خلیفہ ماننے سے صاف انکار کر دیا۔ تو اب ان بغاوتوں کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے یزید کو کچھ ایسے لوگوں کی ضرورت تھی جن کے اندر رحم نام کی کوئی چیز نہ ہو، جو مسلمانوں پر اتنا ظلم کرے کہ کوئی بھی مسلمان یزید کے سامنے اپنا سر نہ اٹھا سکے، چاہے وہ کوئی صحابی بھی کیوں نہ ہو۔ تو اب یزید ہر جگہ ایسے خطرناک اور ظالم لوگوں کو ڈھونڈنے لگا، اور کسی طرح یہ خبر طائف میں بیٹھے ہوئے ایک جوان 20 سال کے لڑکے تک پہنچی، حجاج بن یوسف۔ اور حجاج نے یہ سنتے اپنی قرآن کی ٹیچنگ چھوڑ دی اور سیدھا جا کر یزید کی فوج میں ایک عام سولجر کی طرح شامل ہو گیا۔ جیسے ہی حجاج نے یزید کی فوج جوائن کی، یزید نے اپنی فوج کو مدینہ پر حملہ کرنے کا حکم دیا، اور حجاج بھی اس فوج میں مدینہ پر حملے کے لیے روانہ ہوا۔ اس سے آگے جو ہوا وہ ہماری سنی کتابوں میں ڈیٹیل سے لکھا ہوا ہے۔ یزید کی فوج نے مدینہ میں ہزاروں لوگوں کو شہید کیا اور مدینہ کے شہر کو ہی آگ لگا دی۔ مدینہ پر اتنا ظلم کرنے کے بعد اب یزید کو لگا کہ فائنلی بغاوتیں ختم ہو جائیں گی اور اب سارے صحابہ مجھے اپنا خلیفہ مان لیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ مکہ میں رہنے والا ایک صحابی اب بھی یزید کے خلاف بہادری سے کھڑا تھا، اور اس صحابی کا نام تھا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ۔ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے مکہ میں باقی صحابہ کو بھی اپنے ساتھ ملایا اور یزید کے خلاف کھڑے ہوئے۔ اسی لیے یزید نے اب مدینہ سے فارغ ہو کر اپنی فوج کو مکہ پر بھی حملہ کرنے کا حکم دیا، جس کے بعد یزید کی فوج نے مکہ کو ہر طرف سے گھیر لیا۔ لیکن اس سے پہلے کہ یزید مکہ میں عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کو شہید کرتا، اچانک خبر پہنچی کہ مکہ سے بہت دور دمشق میں بادشاہ یزید مر چکا ہے۔ اس ایک خبر نے پوری امیہ خلافت کو ہلا کر رکھ دیا، کیونکہ یزید بالکل اس ٹائم مرا تھا جب امیہ خاندان کے خلاف ہر طرف بغاوتیں ہو رہی تھیں، اور اب یزید کے مرتے ہی امیہ خلافت اپنی سب سے کمزور حالت تک پہنچی، اور حالات اور بھی زیادہ تب خراب ہوئے جب یزید کا بیٹا بھی بادشاہ بننے کے کچھ ہی دن بعد فوت ہو گیا۔ اب یزید کی نسل دنیا سے ختم ہو چکی تھی، اور امیہ خلافت کا اب اور کوئی بھی دوسرا خلیفہ نہیں تھا۔ اسی لیے یہاں پر ایک بہت بڑا چینج آیا۔ لوگ امیہ خلافت کو چھوڑ کر عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پر خلافت کی بیعت کرنے لگے۔ یہاں سے سارے حالات بالکل بدلنے لگے، کیونکہ آہستہ آہستہ امیہ خاندان کی طاقت کم ہونے لگی، اور عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ مسلمانوں کے اصل طاقتور خلیفہ بننے لگے۔ ایجپٹ، عراق، ایران، حجاز، یمن، سب نے عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کو اپنا نیا خلیفہ ڈکلیئر کیا، یہاں تک کہ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کے نام سے
एक नई करेंसी भी शुरू हो चुकी थी और कुछ देर के लिए वाकई में ऐसा लगने लगा कि उमैया खिलाफत अब खत्म हो जाएगी और एक बार फिर दुनिया में खिलाफत राशिदा जैसी एक नई खिलाफत बनेगी जिसका कैपिटल इस बार मक्का होगा। मुसलमान खलीफा अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथ पर बैत करने लगे, लेकिन अब भी उमैया खानदान के कुछ वफादार लोग ऐसे थे जिन्होंने हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर के हाथ पर बैत नहीं की, जिनमें सबसे बड़ा और खतरनाक नाम था हज्जाज बिन यूसुफ। और हज्जाज इस बात से बिल्कुल भी खुश नहीं था कि अब्दुल्ला बिन जुबैर मुसलमानों के खलीफा बने, और वो बस एक ऐसे मौके की तलाश में था कि किसी तरह उमैया खानदान दोबारा ताकत में आए, और आखिर उसे ये मौका मिल गया। जैसे ही अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु की ताकत अपनी पीक पर पहुंची, यहां से सब कुछ बदलने लगा, क्योंकि दमिश्क में उमैया खानदान का एक नया लीडर आया, अब्दुल मलिक बिन मरवान। अब्दुल मलिक जब बादशाह बना, दुनिया के ज्यादातर मुसलमान अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ खड़े थे। इसीलिए अब्दुल मलिक को पहले ही दिन से बहुत ही वफादार और खतरनाक जनरल की जरूरत थी, जो अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु को हरा सके, और आखिर उसे यह जनरल मिल गया। एक दिन अब्दुल मलिक ने अपनी फौज को हुक्म दिया कि सब एक इलाके से दूसरे इलाके की तरफ जाओ, लेकिन जब उसकी फौज तक ये बात पहुंची, उन्होंने बादशाह अब्दुल मलिक की बात को सीरियस नहीं लिया और आराम से उधर बैठे रहे और आपस में मजाक करते रहे। अचानक इन फौजियों के पास हज्जाज बिन यूसुफ आया और उनसे कहा, तुम्हें पता नहीं है, बादशाह ने हुक्म दिया है, उठो और चलो, क्यों यहां पर बैठे हुए हो? उठो और चलो, क्यों यहां बैठे हो? ये सुनकर फौज के लोग हज्जाज पर हंसने लगे, बल्कि एक ने तो हज्जाज को गाली भी दी। अबे चल अपना काम कर। ये सुनकर हज्जाज को गुस्सा आया और वो वहां से चला गया। कुछ देर बाद हज्जाज अपने साथियों के साथ वापस आया और इन सब को कोड़े मारने लगा और इन सब के टेंट्स को आग लगाने का हुक्म दिया। फौजी हर तरफ भागने लगे और हज्जाज की वजह से बादशाह के हुक्म को मानने लगे। वहां खड़े एक आदमी ने यह सब कुछ देखा और सीधा बादशाह के पास जाकर उसे यह सारी कहानी सुनाई, और पहली बार बादशाह अब्दुल मलिक को हज्जाज बिन यूसुफ के बारे में बताया कि हमारी फौज में एक ऐसा आदमी है जो आपके हुक्म के लिए कुछ भी कर सकता है। अब्दुल मलिक हज्जाज से बहुत इंप्रेस हुआ और उसने हज्जाज को अपने पास बुलाया और उसे सिर्फ 30 साल की उम्र में एक आम सिपाही से फौज का एक बड़ा जनरल बनाया। इसी के साथ सबसे पहले अब्दुल मलिक ने हज्जाज के साथ मिलकर अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु के सबसे बड़े सूबे कूफा पर हमला किया, और इस तरह अब्दुल मलिक और हज्जाज ने अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु से ये सारा इलाका छीन लिया। और अब्दुल्ला बिन जुबैर का सबसे पावरफुल सूबा कूफा, जिसे आज हम इराक और ईरान कहते हैं, उनके हाथ से निकल गया। अब उमैया खानदान के पास दोबारा ताकत आ चुकी थी और उन्होंने ये सारा इलाका भी फतह कर लिया था, लेकिन अब भी बनु उमैया के लिए एक बहुत बड़ा मसला था, मक्का में अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु। इसीलिए बगैर कोई टाइम जाया किए अब्दुल मलिक ने अपने सारे जनरल्स की एक मीटिंग बुलाई और इस मीटिंग में अपने सारे जनरल से पूछा कि तुम में से कौन है जो मक्का पर हमला करे? कौन है जो मक्का पर हमला करेगा और अब्दुल्ला बिन जुबैर को शहीद करे? लेकिन जब अब्दुल मलिक ने अपने जनरल से पूछा कि मक्का पर कौन हमला करेगा, तो सब डर कर खामोश रहे, क्योंकि कौन इतनी बड़ी बदनामी हमेशा के लिए अपने सर ले। अब्दुल मलिक ने दोबारा पूछा, लेकिन फिर भी सब खामोश रहे। आखिर जब उसने तीसरी बार पूछा, तो आखिर अब्दुल मलिक के एक जनरल ने अपना हाथ उठाया और कहा, मैं जाकर मक्का पर हमला करूंगा। मैं ही जाऊंगा मक्का को फतह करने। बल्कि मैंने कल ख्वाब देखा है कि मैंने अब्दुल्ला बिन जुबैर की अपने हाथों से खाल उतारी है। और ऑफ कोर्स अब्दुल मलिक के इस जनरल का नाम था हज्जाज बिन यूसुफ। यह सुनकर अब्दुल मलिक खुश हुआ और हज्जाज को एक बड़ी फौज देकर मक्का पर हमले के लिए रवाना। जो मेरे आका का हुक्म हो मैं वो करूंगा।
हज्जाज बिन यूसुफ मक्का की तरफ रवाना हुआ और मक्का को हर तरफ से घेर लिया। लेकिन हज्जाज को अच्छी तरह पता था कि वो अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु को तलवारों से नहीं हरा सकता, क्योंकि अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ बड़े बड़े सहाबा और सहाबा के बेटे खड़े थे और हज्जाज की फौज में कोई भी सहाबी नहीं था। इसीलिए हज्जाज ने मक्का के पहाड़ों पर अपने तोपों को खड़ा किया और अपने तोपों से मस्जिद अल हराम के ऊपर बमबारी करना शुरू की। हज्जाज ने मस्जिद अल हराम पर इतने पत्थर बरसाए कि एक पत्थर तो सीधा जाकर काबा को लगा, और कहा जाता है जैसे ये पत्थर काबा पर लगा, अचानक आसमान में बादल गरजने लगे और ये देखकर हज्जाज की फौज डरने लगी। बमबारी रोक दो, अल्लाह का अजाब आएगा। और अपनी तोपों को रोक दिया कि कहीं उन पर अल्लाह का अजाब ना आ जाए। हज्जाज ने जब अपनी फौज को पीछे हटते हुए देखा तो हज्जाज खुद आगे बढ़ने लगा और अपने हाथों से पत्थर उठाकर तोप के अंदर रखा और दोबारा खुद काबा पर बमबारी करने लगा और अपनी फौज से कहा कि डरो मत, इन बादलों के गरजने का मतलब तो ये है कि अल्लाह हमारे साथ है। ये देखकर उसकी फौज भी आगे बढ़ी और दोबारा काबा पर बमबारी करने लगी। अब काबा पर एक ही वक्त में बहुत सारे गोले बरस रहे थे, जिसे देखकर मक्का के लोग काबा से दूर भागने लगे। लेकिन इस सारी बमबारी के दौरान सिर्फ एक आदमी काबा के पास खड़े होकर नमाज पढ़ रहा था, खलीफा अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु। आहिस्ता आहिस्ता हज्जाज की फौज मक्का के सेंटर की तरफ बढ़ने लगी और हालात इतने खराब हुए कि सबको समझ आ गई कि अब खलीफा अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु हज्जाज के हाथों से नहीं बचेंगे। इसीलिए यहाँ पर बहुत सारे लोग अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु को छोड़कर चले गए और अब्दुल्ला बिन जुबैर अपने कुछ ही साथियों के साथ आखिर तक खिलाफत को बचाने के लिए खड़े रहे। और आखिर एक दिन अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु आखिरी बार अपनी माँ से मिलने गए। उन्होंने अपनी माँ अस्मा बिनते अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को सलाम किया और कहा, माँ मुझे लगता है आज मेरी जिंदगी का आखिरी दिन है। माँ मेरी फिक्र ना कर। अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु की माँ कोई आम औरत नहीं थी, बल्कि वो इस्लाम के पहले खलीफा अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की बड़ी बेटी थी और उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की बड़ी बहन थी। तो जब अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी माँ से कहा कि आज मेरी जिंदगी का आखिरी दिन है, तो उनकी माँ अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की बेटी ने उन्हें रोका नहीं, बल्कि उन्हें बहुत सारी दुआएं दी और कहा, जाओ और आखिरी दम तक लड़ो। इसी के साथ अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु अपनी तलवार उठाकर हज्जाज बिन यूसुफ से लड़ने के लिए अपने घर से निकले, जिसके बाद कुछ ही देर में खलीफा हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु को शहीद कर दिया गया। लेकिन ये हज्जाज इतना जालिम इंसान था कि अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु को शहीद करने के बाद भी उसका गुस्सा ठंडा नहीं हुआ। उसने अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु का सर काट के उनके जिस्म को मक्का के एक खंबे पर उल्टा लटका दिया, ताकि सारे मुसलमान ये बात अच्छी तरह जान लें कि बनु उमय्या खानदान के खिलाफ खड़े होने का अंजाम क्या होता है। लेकिन इससे भी हज्जाज का गुस्सा कम नहीं हुआ। हज्जाज ने हुक्म दिया कि अब्दुल्ला बिन जुबैर की माँ अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की बेटी अस्मा को मेरे पास लाया जाए। जब उन तक खबर पहुंची तो हज़रत अस्मा ने कहा कि मैं हज्जाज के पास नहीं जाऊंगी। हज्जाज को जब इसका पता चला, उसने हुक्म दिया कि अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की बेटी को बालों से घसीटकर मेरे पास लाया जाए। मेरे पास लाओ उसको। लेकिन हज़रत अस्मा ने कहा, कर लो, अगर मुझे बालों से घसीट कर भी लेकर जाओगे तब भी मैं नहीं जाऊंगी। ये सुनकर हज्जाज को और भी गुस्सा आया और वो खुद चलकर अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु की माँ के घर पहुंचा। हज्जाज की एक आदत थी, वो अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु का मजाक उड़ाते हुए अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु को दो कमरबंद वाली का बेटा कहा करता था, मतलब दो बेल्ट पहनने वाली का बेटा। तो अब जब हज्जाज अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु की माँ के पास आया तो उनकी माँ ने हज्जाज से कहा
کہ میں نے سنا ہے تم میرا مذاق اڑاتے ہوئے مجھے 2 کمربند والی کہتے ہو. تمہیں پتا ہے لوگ مجھے یہ نام کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ جب ہجرت کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور میرے والد ابو بکر رضی اللہ عنہ مکہ والوں سے دور ایک غار سور میں بیٹھے تھے تو میں ان کے لیے روزانہ کھانا لے کر جاتی تھی. اچھا. اس وقت ایک بیلٹ میں نے اپنے کپڑوں کے لیے پہنی ہوتی تھی اور دوسری سے میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کھانا باندھا ہوتا تھا. اچھا. یہ کتنی فخر کی بات تھی. لیکن آج حجاج اسی بات کا مذاق اڑا رہا ہے. حجاج نے حضرت اسما سے کہا کہ کیا تم نے دیکھا میں نے تمہارے گمراہ بیٹے کے ساتھ کیا کیا ہے؟ تو حضرت اسما نے کہا ہاں تم نے میرے بیٹے کی دنیا تباہ کی ہے اور میرے بیٹے نے تمہاری آخرت. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں پہلے ہی بتایا تھا کہ بنو ثقیف قبیلے میں ایک جھوٹا آئے گا اور ایک ظالم آدمی آئے گا. جھوٹے کو تو ہم نے دیکھ لیا لیکن حجاج وہ ظالم تو ہے. اور اس طرح بہت کوشش کے بعد میں آخر عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کی خلافت ختم ہو گئی اور امیہ خاندان دوبارہ مسلمانوں کے لیڈرز بنے. اب چاہیے تو یہ تھا کہ کعبہ پر بمباری کرنے پر خلیفہ عبد الملک حجاج کو کوئی تو سزا دیتا لیکن عبد الملک نے اس کا بالکل الٹا کام کیا. اس نے حجاج بن یوسف کو مکہ مدینہ اور اس پورے علاقے کا گورنر بنا دیا اور اس طرح امیہ خاندان کا عبد الملک پوری مسلمان دنیا کا اکیلا خلیفہ بنا اور حجاج بن یوسف اس کا سب سے خطرناک گورنر. اور جو بھی بنو امیہ خاندان کے سامنے اپنا سر اٹھاتا تھا حجاج اس کی گردن اڑا دیتا تھا. عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کو شہید کرنے کے بعد اگلے سال جب حج کا وقت آیا ہر طرف سے مسلمان حج کے لیے مکہ کی طرف آنے لگے جن میں اس زمانے کے سب سے بڑے صحابی خلیفہ عمر رضی اللہ عنہ کے بیٹے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بھی تھے. لیکن ان کے آنے سے پہلے حجاج نے مکہ میں ہر طرف اپنی فوج کھڑی کر دی تھی اور جیسے ہی حاجی مکہ پہنچے اور رش بڑھنے لگا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بھی اسی رش کے اندر ہی پھنس گئے. یہ دیکھ کر حجاج کا ایک فوجی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچا اور انہیں ایک زہریلا نیزہ سپیر مار دیا اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ زمین پر گر پڑے. لوگ انہیں اٹھا کر ان کے گھر لے گئے اور اچانک وہاں حجاج بھی پہنچا اور عبداللہ بن عمر سے کہا کہ یہ آپ کے ساتھ کس نے کیا؟ یہ آپ کے ساتھ کس نے کیا؟ تو عبداللہ بن عمر نے جواب دیا کہ میرا قاتل تو ہے. تم نے ہی حج میں ہتھیار لانے کی اجازت دی تھی. اور اس کے کچھ ہی دن بعد خلیفہ عمر رضی اللہ عنہ کے بیٹے عبداللہ بن عمر بھی حجاج بن یوسف کی ہی وجہ سے اس دنیا سے چلے گئے. لیکن حجاج کا ظلم یہاں ختم نہیں ہوتا بلکہ یہ تو صرف شروعات ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کو شہید کرنے کے بعد اب بھی حالات ٹھیک نہیں ہوئے بلکہ آہستہ آہستہ کوفہ کے صوبے میں دوبارہ امیہ خلافت کے خلاف بغاوتیں شروع ہونے لگی. تو اب ان بغاوتوں کو بھی کرش کرنے کے لیے ایک بہت ظالم آدمی کی ضرورت تھی. اسی لیے عبد الملک نے حجاج کو مکہ اور مدینہ کے گورنری سے ہٹا کر اسے پورے کوفہ اور بصرہ کا گورنر بنا دیا. مطلب حجاج اس پورے علاقے کا گورنر بنا. ان شارٹ حجاج اب خلیفہ عبد الملک کے بعد پوری دنیا کا دوسرا سب سے طاقتور انسان بن چکا تھا. مطلب ایک غریب ٹیچر کا بچہ اب دنیا کا دوسرا سب سے پاورفل آدمی تھا. حجاج کے آنے سے پہلے کوفہ اور بصرہ میں امیہ خلافت کے خلاف ہر طرف بغاوتیں ہو رہی تھیں. لیکن جیسے ہی حجاج کوفہ کی مسجد پہنچا اس نے وہاں سارے مسلمانوں کو جمع ہونے کا حکم دیا اور پھر سب کے سامنے آ کر اپنی سپیچ شروع کی. اگر اب بھی کسی کو شک ہے کہ حجاج ایک ظالم آدمی تھا یا نہیں تو اس سپیچ کے بعد آپ سمجھ جائیں گے کیونکہ مجھے لگتا ہے یہ اسلام کی تاریخ کی سب سے خوفناک سپیچ ہے. حجاج سب کے سامنے کھڑا ہوا اور اپنی سپیچ شروع کی. اے عراق کے لوگوں، مجھے تم میں سے بہت ساروں کے سر ایسے نظر آ رہے ہیں جو بہت جلد کٹنے والے ہیں. تم میں سے بہت سے لوگوں کی پگڑیاں اور داڑیاں خون سے لال ہونے والی ہیں. عراق کے لوگوں یاد رکھو،
मुझे इस दुनिया में कोई भी नहीं डरा सकता। मुझे यहां बनु उमैया खानदान ने बहुत सोच समझ कर भेजा है, क्योंकि मैं उनका सबसे खतरनाक हथियार हूं। सब कान खोल कर सुन लो, मैं तुम्हारे जिस्मों से खालों को ऐसे उतारूंगा जैसे किसी पेड़ से छाल उतारी जाती है। तुम में से एक एक को कांटों की तरह काट डालूंगा। मैं अपनी तलवार से तुम्हारे बच्चों को यतीम और तुम्हारी बीवियों को बेवा बनाऊंगा। और खुदा की कसम, जब मैं कोई वादा करता हूं उसे मैं जरूर पूरा करता हूं। और मैं कसम खाता हूं, अगर 3 दिन के अंदर अंदर तुम लोग ठीक ना हुए तो मैं तुम में से एक एक की गर्दन उड़ा दूंगा और उसकी सारी जायदाद छीन लूंगा। इसके बाद हज्जाज ने खलीफा अब्दुल मलिक का लेटर खोला और सबके सामने पढ़ने लगा। लेटर का पहला वर्ड था अस्सलामु अलैकुम। जब हज्जाज ने इसे पढ़ा और कहा अस्सलामु अलैकुम, लोग बिल्कुल खामोशी से उसे देख रहे थे। तो हज्जाज ने ऊपर देखा और कहा अमीरुल मोमिनीन तुम्हें सलाम कह रहे हैं और तुम लोग चुप करके बैठे हो। काटो तुम सबकी गर्दनें, काटो तुम सबकी गर्दनें। ये देखकर सब चीख चीख कर कहने लगे। उन्होंने जवाब नहीं दिया। अस्सलाम इस वालेकुम। जालिम हज्जाज ने अपनी गवर्नरी शुरू की और एक के बाद एक बगावत को बहुत ही जुल्म से क्रश करने लगा। लेकिन जैसे ही हज्जाज गवर्नर बना, कूफा में हज्जाज के खिलाफ एक और बड़ी बगावत हुई, जिसमें एक बार फिर बहुत सारे सहाबा शामिल थे, जिनमें सबसे बड़े सहाबी थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करने वाले अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु। अच्छा, ये बगावत एक बहुत बड़ी बगावत थी, लेकिन लोग चाहे जितनी भी कोशिश कर लें, एक जालिम और खूनी जनरल को उसकी कुर्सी से हटाना कोई आसान काम नहीं। हज्जाज ने ये बगावत भी बुरी तरह क्रश कर दी और ये बगावत खत्म करने के बाद हज्जाज ने अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु को अपने पास बुलाया और उनकी सख्त बेइज्जती की। इस बुक से मैं आपको एग्जैक्ट लाइंस पढ़ के सुनाता हूं और फिर आप खुद फैसला करें कि हज्जाज कैसा आदमी था। हज्जाज ने अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा, ऐ गंदे आदमी, हर फितने में तू सबसे आगे आगे होता है। कभी आशस के साथ खड़ा होता है, कभी अब्दुल्ला बिन जुबैर के साथ खड़ा होता है और कभी अली के साथ खड़ा होता है। क्योंकि हज्जाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान अहले बैत से बहुत नफरत करता था और स्पेशली हजरत अली, हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु से। अनस रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक नरम लहजे में हज्जाज से पूछा, ये तुम किससे ऐसे बातें कर रहे हो? क्योंकि हजरत अनस इस वक्त दुनिया के आखिरी सहाबा में से एक थे और बाकी सारे सहाबा फौत हो चुके थे। इसीलिए हजरत अनस ने कहा कि तुम किससे ऐसे बातें कर रहे हो? लेकिन हज्जाज ने पता है इसका क्या जवाब दिया? हज्जाज ने हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा, ओ बहरे, मेरी आवाज नहीं आ रही क्या? मैं तुमसे ही बात कर रहा हूँ। बहरे, सुनाई नहीं दे रहा। अगेन, ये सब सुन्नी किताबें हैं और इन सारी किताबों का रेफरेंस डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है। इसके बाद हज्जाज ने सारे बगावत करने वालों को अपने सामने जमा किया और सबको कहा कि मैं तुम लोगों को सिर्फ तब ही माफ करूंगा जब तुम सबके सामने आकर कहोगे कि मैं मुसलमान नहीं बल्कि एक काफिर हूं। तुम सब काफिर हो, काफिर। हज्जाज बिन यूसुफ ऐसा इसलिए कर रहा था कि वो मुसलमानों की इस बगावत को एक गैर मुस्लिम किसी और कंट्री की साजिश कहकर लोगों को इस बगावत से दूर कर दे। हालांकि ये कोई साजिश नहीं थी बल्कि मुसलमानों का ही गुस्सा था। बागियों ने एक लंबी लाइन बनाई और एक एक करके हज्जाज के सामने पेश होने लगे और हर एक हज्जाज के सामने आकर कहने लगा कि मैं काफिर नहीं, मुसलमान। मैं तो एक मुसलमान हूँ। और हज्जाज हर एक की गर्दन काटने लगा। इस तरह हज्जाज ने बहुत सारे मुसलमानों को शहीद किया, लेकिन कुछ दरमियान में ऐसे भी थे जिन्होंने हज्जाज के डर से अपने आप को काफिर कहा। मैं काफिर हूँ। और एक तो हज्जाज से इतना डरता था कि उसने हज्जाज के सामने खड़े होकर कहा कि मैं कोई आम काफिर नहीं, मैं फिरौन से भी बड़ा मैं तो फिरौन से भी बड़ा काफिर हूँ। आखिर हज्जाज के इन सारे जुल्मों की वजह से आहिस्ता आहिस्ता बगावतें खत्म होने लगी और मुसलमान इस खिलाफत में डर और खौफ के साथ अपनी जिंदगियां गुजारने लगे।
تو اب جب بغاوتیں ختم ہو چکی تھی تو ایک بار پھر مسلمانوں کی ایمپائر کا سائز اور بھی بڑھنے لگا، اور اسی دور میں حجاج کے ایک بھتیجے نے پہلی بار ہندوستان پر حملہ کیا، اچھا، اور پہلی بار سندھ کو فتح کیا جس کا نام تھا محمد بن قاسم۔ اوکے، اور اسی دور میں مسلمانوں نے پہلی بار بھتیجا تھا نا؟ یورپ پر حملہ کر کے اسپین کو بھی فتح کیا۔ حجاج بن یوسف کی پوری زندگی میں ایک ایسا اچھا کام تھا جس کی وجہ سے کچھ لوگ اسے ایک ہیرو سمجھتے ہیں، اور وہ تھا قرآن کے عربی رائٹنگ کے اوپر اعراب لگانا، مطلب زبر، زیر، پیش وغیرہ، جسے آج تک لوگ پڑھتے ہیں۔ لیکن کچھ سکولرز ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں یہ کام حجاج نے نہیں بلکہ اس سے پہلے ایک مسلمان سکولر نے کیا۔ یہاں پر امام زہابی کہتے ہیں کہ اگر حجاج نے یہ کام کیا بھی ہو تب بھی قیامت کے دن حجاج کا یہ اچھا کام اس کے گناہوں کے سمندر میں ڈوب جائے گا۔ صحیح بات ہے، اس کے گناہ بہت زیادہ ہیں۔ آخر 22 سال تک مسلمانوں پر ظلم کرنے کے بعد حجاج کی زندگی کے آخری دن قریب آئے، لیکن جانے سے پہلے حجاج نے ایک اور بہت بڑے نیک مسلمان کو بری طرح شہید کیا تھا، سعید بن جبیر۔ اور کہا جاتا ہے اس نیک مسلمان نے مرنے سے پہلے حجاج کو آخری بد دعا یہ دی تھی کہ اللہ کرے میں حجاج کے ہاتھوں سے مرنے والا دنیا کا آخری مسلمان بنوں، اور ایگزیکٹلی ایسا ہی ہوا۔ اس کے صرف ایک مہینے بعد حجاج ایک بہت خطرناک بیماری سٹمک کینسر سے بہت ہی دردناک موت مرا۔ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا۔ مرنے سے پہلے حجاج نے ایک شعر پڑھا تھا جس کا مطلب کچھ یوں ہے، یا اللہ، مجھے پتا ہے کہ پوری دنیا کے مسلمان یہ چاہتے ہیں کہ میں مرنے کے بعد جہنم کی آگ میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جلتا رہوں، لیکن انہیں تیری رحمت کا کیا پتا کہ تو کتنا معاف کرنے والا ہے۔ مطلب اتنے ظلم کرنے کے بعد بھی، بڑے بڑے صحابہ کو شہید کرنے کے بعد بھی، لاکھوں بے گناہ مسلمانوں کو مارنے کے بعد بھی، اور کعبہ پر بمباری کرنے کے بعد بھی، حجاج اب بھی جنت جانے کا سپنا دیکھ رہا تھا۔ سپنا دیکھ رہا تھا۔ لیکن جب حسن بصری تک یہ بات پہنچی تو انہوں نے کہا واہ، حجاج چاہتا ہے کہ وہ زندگی بھی اپنی مرضی سے گزارے اور آخرت بھی اپنی مرضی سے گزارے۔ خیر، جتنا حجاج سے دنیا کے مسلمان نفرت کرتے تھے اتنا ہی حجاج سے بنو امیہ کے شہزادے محبت کرتے تھے۔ حجاج کی بیٹیوں کی شادی امیہ خاندان کے شہزادوں سے ہوئی تھی۔ بنو امیہ کے بادشاہ اپنے بیٹوں کے نام حجاج رکھتے تھے، اور انہوں نے مرنے تک حجاج کو اپنا سب سے بڑا گورنر بنایا تھا۔ لیکن پورے بنو امیہ خاندان میں ایک ایسا آدمی تھا جو اس حجاج بن یوسف سے نفرت کرتا تھا، اور حجاج کے ان ظلموں کے بارے میں ہمیشہ بولا کرتے تھے۔ اور آف کورس وہ کوئی اور نہیں، وہ تھے اسلام کی تاریخ کے پہلے مجدد، اسلام کے فیوچر خلیفہ عمر بن عبدالعزیز۔ سبسکرائب۔ تو گائز بہت ہی مطلب میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ یار اتنا ہمیں ظالم نہیں کوئی، پتا تھا کہ اسلام میں اتنا ظالم بھی کوئی تھا۔ یار اتنا ظالم کوئی کیسے ہو سکتا ہے؟ مطلب اس کی اگر ظلموں کی لسٹ بنا دی جائے نا تو مطلب پیج ختم ہو جائیں گے، لیکن موسٹ اس آف کے صحابہ جو تھے اس نے قتل کیے تھے ان کو، مطلب نبی پاک کے ساتھ جو رہنے والے جتنے بھی صحابہ تھے سب کا ایک ایک کر کے اس نے قتل کر دیا تھا۔ ایک صحابہ بچے تھے جو بھی لاسٹ میں تھے، آئی تھنک وہ ان کا بھی کر دیا تھا نا، ہاں ان کا بھی کر دیا۔ تو سوچو یار، صحابہ کو بھی ختم کر مطلب دیا۔ اتنا ظالم بندہ جو مکہ مدینہ پہ اتنی مطلب پتھر بمباری کر گولے برسائے اس نے۔ جب جیسے ہی پہلا گولہ برسا تب جب اللہ کا عذاب آنے والا تھا، آسمان سے بارش ہونے لگی، بجلی کڑکڑانے لگی، تو اس کے جو ساتھی تو پیچھے ہٹ گئے، لیکن وہ نہیں ہٹا، وہ کہتا ہے کہ میں خود کروں گا۔ ہاں وہ تب بھی نہیں ہٹا، وہ اس نے سوچا کہ یہ تو ایسے میری سینا بھاگ جائے گی، خود ہی گولہ بھر کے مکہ کی طرف پھینکنے لگا۔ تو اس کو مطلب یہ کہنے کا بھاو یہ تھا، جب اس کو بولتے ہیں جب بندے کے اوپر نا پاور کا نشہ چڑھ جاتا ہے، پاور کا خمار چڑھ جاتا ہے نا، تب وہ اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا میں اچھا کر رہا ہوں برا کر رہا ہوں، اس کو یہ نہیں پتا تھا یہ اللہ کا گھر ہے، مکہ مدینہ اللہ کا گھر ہے۔ اس نے مکہ کو ہی نہیں کیا، اس نے اس سے پہلے مدینہ میں بھی سارے لوگوں کے گھروں کو جلا دیا، زبردستی اپنی باتوں کو منوانا۔ اور وہ کون سے صحابہ تھے جن کو اس نے مدینہ کے باہر مارا تھا؟ مدینہ کے آئی تھنک عبداللہ بن زبیر تھے، وہ صحابہ نہیں تھے، وہ صحابہ نہیں تھے۔ اچھا صحابہ نہیں تھے وہ، مطلب عبداللہ بن زبیر تھے، وہ خلیفہ تھے آئی تھنک۔ ہاں، اور کسی صحابہ کے شاید بیٹے تھے وہ،
ایسے نہیں کر کے تھا وہ. وہ جو عبداللہ بن زبیر کے بیٹے تھے عبداللہ بن عمر. اچھا ہاں تو بٹ ان کی جن کے مدینہ کے باہر اس نے قتل کیا تھا اس ظالم انسان نے, ان کی مدر کو بھی اس نے ٹارچر کیا. مطلب وہ نہ وہ لیڈیز کو چھوڑتا تھا, نہ بچوں کو چھوڑتا تھا, نہ بچوں کی ماؤں کو چھوڑتا تھا, سب کو وہ مطلب ڈر کا ماحول اس طریقے سے بنا رکھا تھا اس نے کہ اگر کوئی اس کو نہیں مانتا تھا یا اس کے نہیں وہ مانتا نہیں تھا. وہ جو اس کا جو مین خلیفہ تھا, جو امیہ قبیلے کا جو خلیفہ سردار تھا پہلے, تو وہ ایکچولی بیسیکلی جو یزید تھا, یزید بہت ہی جس نے دھوکے سے امام حسین کو جنگ کربلا میں شہید کیا تھا, کربلا کے میدان میں. یزید نے ہی اس کو ہائر کیا تھا, کیونکہ یزید کو ایسا کوئی بندہ چاہیے تھا اپنا سیناپتی, تو ایک کمانڈر جو مطلب جو بھی یزید کے خلاف آواز اٹھا رہے تھے جو بھی مسلمان, ان کو وہ ان کی آواز کو دبانے کے لیے. ہاں تو بٹ اس نے مطلب میرے کو ایسے لگتا ہے نا, جو نہیں مانتا تھا اس کی بات تو اس کو وہ قتل کر دیتا تھا, مطلب زبردستی اپنی باتیں منواتا تھا. سوچنے والی بات یہ ہے کہ دیکھو جو حجاج بن یوسف تھا اتنا بڑا درندہ, اس کے جو فادر تھے وہ قرآن کے ٹیچر تھے, اور اس نے مطلب قرآن بیچ میں ہی پڑھنی بند کر دی تھی, کیونکہ بچپن میں ہی اس کا جو انٹرسٹ تھا مار کٹائی لڑائی جھگڑے ان میں زیادہ تھا. وہ خون خرابے میں زیادہ بلیو کرنے لگ گیا تھا. اور بتاؤ ایک ٹیچر کا لڑکا سیکنڈ موسٹ پاورفل بندہ تھا, اکیلا ٹیچر نہیں, وہ قرآن کے ٹیچر تھے. ہاں تو یار اس کے گھر میں نا برکتوں کی می تھا, بارش تھی, مطلب اگر وہ چاہتا, اس کو لینا نہیں آیا. میرے حساب سے اللہ کی اس کے اوپر رحمت ہی نہیں تھی, اس کا انت ہی ایسے ہونا تھا. لیکن دیکھو جب بندہ فتح کے نشے میں ہوتا ہے نا, پاور میں, تب اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ میرا انت بھی ہوگا, میں بھی جو دنیا سے جاؤں گا. اور حیرانی کی بات یہ ہے کہ جب لاسٹ میں اس کو اسٹمک کینسر ہوا, اس کے ساتھ موت, تب بھی اس نے ایک ایسا لیٹر یا مطلب ایک پوئم لکھی کہ جس میں وہ بول رہے شاعری کہ میں مرنے کے بعد بھی جنت میں جاؤں گا, اللہ میرے کو معاف کر دے گا. بتاؤ آپ جینا بھی اپنی مرضی سے چاہتے ہیں اور مر کے بھی آپ اپنی مرضی سے رہنا چاہتے ہیں. اس کو دیکھو, اس کو جب کہتے ہیں نا, جب انسان آخری وقت میں آخری پلوں میں اپنے بسترے پہ ہوتا ہے نا, اپنے بیڈ پہ ہوتا ہے, تو اس کو اپنی زندگی میں اس نے جو بھی غلط کام کیے ہوتے ہیں نا, اس کو پتہ لگ جاتا ہے. اگر اچھے کیے ہوں گے تو اس کو سیٹسفیکشن ہوتی ہے مرنے سے پہلے, لیکن اس کو سیٹسفیکشن نہیں تھی, اس کو ایک غم تھا اندر سے نا, وہ پاگل ہو چکا تھا کہ میں نے ساری عمر مطلب اتنے غلط کام کیے ہیں, ظالم رہا وہ, تو میرا انت بہت برا ہوگا, میرے کو جہنم میں بہت بری سزا ملے گی, میں اس کائنات کے انت تک مطلب جہنم میں مروں گا, سڑوں گا. تو اس نے یہ نہیں بھی اللہ سے, اچھا اللہ سے یہ بول رہا ہے کہ اللہ تو بس میرے بھی گناہ معاف کر دے گا. بھائی تیرے گناہ معاف کرنے لائق نہیں تھے, تو نے تو اللہ کے گھر کو ہی تباہ کر دیا. سوچنے والے جس کے بارے میں بندہ اپنے سپنے میں بھی نہیں سوچ سکتا, اور اس نے جان بوجھ کے وہ کیا. مدینہ جہاں نبی پاک کا جو گھر تھا, مطلب بیسیکلی مدینہ نبی پاک کا ہی گھر ہے نا, وہ ان کو نہیں چھوڑا. نبی پاک کے ساتھ جتنے بھی صحابہ تھے ان کو نہیں چھوڑا, بہت گندے طریقے سے. تو میں تو بولتا ہوں یہ انسان, اگر یہ تو فرعون سے بھی یار بڑا قاتل تھا. فرعون نے تو چلو میں مانتا ہوں کہ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کی امتیوں کو تنگ کیا, اور موسیٰ علیہ السلام کو اس نے جو بھی مطلب ان کے اوپر ظلم کیے یا ان کے, لیکن یار یہ تو فرعون سے بھی کئی گنا آگے بڑھ گیا. اچھا اس نے تو اللہ کے گھر کو بھی نہیں چھوڑا. یہ تو میں تو بولتا ہوں فرعون سے پہلے اس کو سب سے بڑے درندوں میں گنا جانا چاہیے, اور ہمیں پہلی بار اس کے بارے میں پتہ چلا ہے. اور دوسری بات ہے کہ اس کا جو بھتیجا تھا محمد بن قاسم, اس نے ہندوستان پہ حملہ کیا تھا. ہاں ہندوستان پہ بھی اس نے پھر قبضہ کیا تھا. تو کچھ پارٹ نہیں, آئی تھنک آلموسٹ سارے بھی کیا ہوگا, ہمیں تھوڑی پتہ ان چیزوں کے بارے میں. لیکن اگر ہسٹورین بتا رہے ہیں, اچھا جب وہ اسپیچ دے رہا تھا تو دیکھو اپنی سنی کتابوں میں وہ اسپیچ آلریڈی درج بھی ہے کہ جب اس نے اسپیچ دی کہ جو اس کے خلاف جا رہے تھے مسلمان, تو اس نے اسپیچ میں بول دیا تھا کہ تم لوگوں کو میں اس طرح قتل کروں گا, ایسے ماروں گا, ایسے تمہاری کھال ادھیڑوں گا, کھمبے پہ الٹا ٹانگ کے تمہیں ماروں گا, نوچوں گا. تو مطلب ڈر کے مارے وہ اپنے آپ کو منوانا چاہ رہا تھا. یار انبلیویبل. مطلب ہم نے یہ, اچھا یہ جو کیا بولتے ہیں اس کو, حجاج کا جو جنم ہے نا,
وہ اس قبیلے میں ہوا تھا، تیف کے قبیلے میں، تیف ہاں میں، جہاں پہ نبی پاک کو پتھر مارے تھے ہاں، جس قبیلے نے، تیف کے اور ہی جو ان قبیلہ کا تھا، مطلب بہت ہی گندا حال کیا تھا نبی پاک کا کہ ان کے پیروں میں سے، جوتیوں میں سے خون آنے لگ گیا خون نہیں آنے لگ گیا تھا، خون جم گیا تھا، خون اتنا تھا پورے جوتے ان کے خون سے بھر گئے تھے، اتنے پتھر ہاں، مارے تھے نبی پاک کو. تو مطلب وہ قبیلہ ہی ایسا تھا، گندا قبیلہ تھا وہ. جو بھی تھا اس میں سے یہ حجاج نکلا. کچھ ہوں گے اچھے لوگ بھی، بٹ موسٹلی تبھی ایسا یہ حیوان پیدا ہو گیا جس نے بالکل. نہ مطلب یار کیا ہی بولوں، اس نے اسلامیت کا ہی ہمیں تو قتل اس کر کے دیا. بارے میں بالکل نہیں پتا تھا، آج ہمیں پتہ لگا. ہمیں لگتا ہے فرعون سے بھی بڑا قاتل یہ ہے. اور ایک چیز بتانا گائز، یہ جو اس نے ایک اچھا کام کیا تھا، کیا آپ لوگ اس سے سہمت ہو کہ جو قرآن کے اوپر کیا بولتے ہیں، ہمیں سمجھ نہیں آیا وہ کیا، جو اکشروں کے قرآن کی جو آیتیں اس کے اوپر کچھ لگایا تھا، اس نے لکھا تھا. اس میں مسکنسیپشن نہیں ہے تو کہ آپ بتانا کہ اس نے وہ قرآن کی آیتوں کے اوپر کیا لکھا تھا، اس کا کیا کنٹریبیوشن ہے قرآن میں. اگر ہے تو آپ بتانا، اگر نہیں ہے تو بھی بتانا، سو دیٹ ہمیں یہ کلیریفائی ہو سکے، کیونکہ ہمیں اس کے بارے میں نہیں پتا. ہمیں جو ویڈیو میں بتایا گیا اس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں. تو گائز مطلب یہ کیریکٹر ایسا ہے نا، اس کو جتنی لعنت بھیج سکتے ہیں نا ہم لعنت بھیجیں گے. تو گائز اسی نوٹ کے ساتھ ہم ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک آپ لوگ اپنی فیملی کا خیال رکھیے، اپنے بچوں کا خیال رکھیے، اچھا کھائیے، اچھا پائیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے سائننگ آف.